बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रियासत आवाम के साथ सलमान हैदर। कोई शक नहीं, सुप्रीम कोर्ट की मखसूस नशिस्तों के फैसले के बाद सियासी दर्जा हरारत और इदारा जाती दर्जा हरारत में मजीद इजाफा हुआ है। जहाँ एक तरफ हुकूमत अदलिये के खिलाफ महाजराई पर उतरी है, वहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी और बानी PTI आरिफ अलवी और कासिम सूरी पर आर्टिकल 6 लगाने का ऐलान भी हुकूमत कर चुकी है। और साथ ही साथ मुल्क में आइनी ब्रेक डाउन का जिक्र किया जा रहा है और यहाँ तक कहा जा रहा है कि अक्टूबर में इंतखाबात कलअदम करार देने के खदशे का इजहार भी कर रहे हैं। ये कोई और नहीं, पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं सूनर और लेटर इट्स गोइंग टू बी हैपन। और सूरत हाल पहले से कई ज़्यादा गंभीर है। ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा हैं, उनकी जानिब से ऐसे बयान आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि सब अच्छा नहीं है और हुकूमत के पाँव कहीं ना कहीं उखड़ भी रहे हैं। ऐसे में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहबा, जिन्होंने काफ़ी अर्से से कोई सियासी गुफ्तगू नहीं की, हमेशा इनाग्रेशन किसी न किसी प्रोजेक्ट के हवाले से या किसी तकरीब के अंदर होती है, आज बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तनकीद की, बल्कि आप यूँ कहिए कि हमला आवर हुई हैं। उन्होंने कहा कि एक शख्स को लाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के जजों ने आइन को री राइट कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के जजों को कहना चाहती हूँ कि मुल्क को चलने दें। सुप्रीम कोर्ट के उन जजेस ने आइन को री राइट किया है। जिस शख्स को आप वापस लाना चाहते हो वो शख्स इस कौम का मुजरिम है। आपके लिए हम इतना आसान नहीं होने देंगे। हुकूमत 5 साल पूरे करेगी। किसी ने इसको डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की तो उसके साथ आईनी हाथों से निपटा जाए। आपको ज़मीर के मुताबिक फैसले नहीं करने होते, आपको आइन और कानून के मुताबिक फैसले करने होते हैं। अगर आपका ज़मीर बिका हुआ है तो हम क्या कर सकते हैं? आपका ज़मीर बिका हुआ है तो हम क्या कर सकते हैं, और ये किसी और को नहीं, अपकमिंग चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह भी उस फैसले के अंदर मौजूद हैं, मखसूस नशस्त हो गए। बहरहाल हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तनकीद कर रही है और नजरसानी की अपील भी कर चुकी है। वहीं इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद का फैसला कर लिया है। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का कहना है कि कमीशन किसी दबाव को खातिर में ना लाते हुए आइन और कानून के मुताबिक काम करता रहेगा, किसी फैसले की गलत तशरीह नहीं की है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 38 आज़ाद अरकान ने भी दबाव की शिकायतों के बावजूद पार्टी वाबस्तगी के फॉर्म्स इलेक्शन कमीशन में जमा करवा दिए हैं। यानी इलेक्शन कमीशन का कहना है कि जो कुछ भी है सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में ही हमने किया। बल्ले के निशान की ट्रांसलेशन भी वही थी क्योंकि उन्होंने इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं कराए थे। बहरहाल 3 बैरून मुल्क हैं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA। देखते हैं कब तक वो अपना जवाब जमा कराते हैं, अपनी डिक्लेरेशन जमा कराते हैं। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दबाव में नहीं आ रही, पार्लियामेंट में सबसे बड़ी जमात बन गई है। मगर दूसरी जानिब हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का फैसला कहीं ना कहीं कर चुकी है, लेकिन इस फैसले पे अब तज़ब्ज़ुब का शिकार है। कहा जा रहा है कि सिर्फ और सिर्फ शहबाज शरीफ साहब को पता था कि ये पाबंदी लगानी है, और ये भी कहा जा रहा है कि वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब को कहा गया कि इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दो। बहरहाल इत्तेहादियों के साथ मुशावरत नहीं हुई, तभी हर एक की स्टेटमेंट मुख्तलिफ थी, और अब फैसला हुआ है कि मुशावरत भी करेंगे, फिर मामला काबीना में लाएंगे। इसके बाद सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमत की जानिब से ये एक डेस्परेट मूव थी, और क्या पीपल्स पार्टी इस अमल में हुकूमत की हिमायत करेगी? क्योंकि इस हवाले से आज नून लीग और पीपल्स पार्टी के वफ्द की बैठक हुई है माने सदर में, और डेफिनेटली ये भी जानना है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की तैनाती से मुतल्लिक बड़ी ज़बरदस्त सूरत हाल बन चुकी है। इजलास हुआ जिसमें जस्टिस रिटायर्ड सज्जाद तारिक मसूद और जस्टिस रिटायर्ड मज़हर आलम को सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जज मुकर्रर करने की मंजूरी दी गई, जिसके बाद खबर यह है कि जस्टिस रिटायर्ड मज़हर आलम की माजरत के बावजूद उनके नाम की मंजूरी दी गई है। इसका मतलब है भी उन्हें कन्विंस करना है। इससे पहले जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर, जस्टिस रिटायर्ड मुशीर आलम भी माजरत कर चुके हैं। इतलात ये है कि जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से दोनों एडहॉक जजों के नामों की मुखालफत की गई है। यानी जस्टिस मुनीब अख्तर यानी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के बाद जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान होंगे सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने एडहॉक जजेस की मुखालफत की है। ताहम जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस याहिया अफरीदी ने जस्टिस मज़हर आलम मियाँ खेल की मुखालफत की है और मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि जस्टिस मज़हर आलम मियाँ खेल इनकार कर चुके हैं, इसलिए उनके नाम की मंजूरी नहीं होनी चाहिए। एडहॉक जजेस की तैनाती पर तफसील से भी बात करेंगे। एडहॉक जजेस की ज़रूरत क्यों पेश आई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसकी मुखालफत क्यों है, और हाँ, हुकूमत को इतना ख़तरा क्यों महसूस हो रहा है। इन तमाम मौज़ूआत पर बात करें। मेहमानों साहब का तारुफ करता चलूँ। फिरदौस शमी नकवी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, हालिया इमरान खान साहब से वो मुलाकात भी कर चुके। कादिर खान मंदोखेल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, आज एक बड़ा अहम तरीन इजलास जिसमें हुकूमत के फैसलों के साथ खड़े होने का फैसला। राजा कमरुल इस्लाम मेंबर कौमी असम्बली मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, ये हमारे साथ है। तो सबसे पहले राजा साहब आप ही से गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। राजा साहब, लगता है हुकूमत का हनीमून पीरियड ख़त्म हो गया और अभी से जाने की बातें हैं, इतना खौफ क्यों है आपको? ये जुमला आपने इब्तिदा किया लगता है जी,
تو کچھ کو لگتا ہے, کچھ کو نہیں بھی لگتا ہوگا. خواجہ آصف کو لگتا ہے میں بھی کہ کچھ کو لگتا ہو. لہٰذا دیکھیں خواجہ آصف نے اس گھمبیر صورتحال کی طرف اشارہ کیا. جب گھمبیر صورتحال کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے تو اس میں تمام اندرونی و بیرونی عوامل, سیاسی عوامل, عدالتی عوامل اور سرحدوں کے عوامل, اندرونی سلامتی کے عوامل, دہشت گردی کے عوامل, اور جس طرف خواجہ آصف نے اشارہ کیا تھا اس میں سے ایک پہلو آج کھل کے سامنے آ گیا جب وہ ایک ٹیلی فون کال منظر عام پر آئی جس میں کہ طالبان کا ایک جو ان کا رنگ لیڈر ہے وہ یہ کہتا پایا گیا ہے کہ جی پاکستان کی حکومت کو ڈی سٹیبلائز کرنا ہے. جہاں پہ مختلف ایجنڈاز مل جائیں تو وہ صورتحال جو ہے وہ گمبھیر ہوتی ہے, اور خواجہ صاحب نے اسی کی طرف اشارہ کیا. جی آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یہ حکومت 5 سال مکمل کرے گی, پورے کرے گی؟ دیکھیں بظاہر آج کی تاریخ میں اگر تو جتنے بھی لگا دیں, وہ ہم جب سٹوڈنٹ تھے تو ایک محاورہ مشہور تھا کہ پھوپھی کو مونچھیں لگی ہوں تو چاچو ہوتے, تو اگر تو اس کے ساتھ ہے. تو لہٰذا یہ چیزیں تو اگر کے ساتھ ہیں, لیکن سیدھی سی بات یہ ہے کہ جب ایوالو ہوتا ہے لا, آئین, تو اس کے اندر ہم نے بہت سے ایکٹیویزم دیکھے. جوڈیشل ایکٹیویزم کی ایک ہائٹ دیکھی, ایک پیک دیکھی. اسی طرح میری دانست میں, میری ذاتی رائے میں اب پارلیمنٹری ایکٹیویزم کی شاید ضرورت بھی ہے, اور پارلیمنٹ کو اپنی سپرمیسی کو ایکسرسائز کرنا ہوگا. پارلیمنٹ تمام جو ہیں اقتدار اعلیٰ اس کا منبع ہے within the limits laid down by قرآن اینڈ سنہ پاکستانی آئین میں. لیکن ڈیموکریٹک دنیا میں جہاں پہ بھی سسٹمز ہیں وہاں پہ پارلیمنٹ جو ہے وہ اس کا سورس ہوتی ہے. مگر راجہ صاحب روکا کس نے ہے؟ روکا کس نے ہے؟ کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن کی طرف اشارہ, یہ اس سے میں کیا مراد لوں نا, مجھے تھوڑی تشریح کر دیں سر. کافی ایمرجنسی لگ سکتی ہے. اس کی تشریح ہر ایک کوئی اپنی رائے کے مطابق کرے گا. میرا خیال ہے کہ ایمرجنسی کی نوبت نہیں آئے گی. پارلیمنٹ قانون بنانے والا اور آئین بنانے والا ادارہ ہے, اور اگر آئین کو کوئی اور ادارہ ری رائٹ کر سکتا ہے جس طرح کہ ابھی آج کی تاریخ میں جو چیزیں محسوس کی جا رہی ہیں, اور اس سے پہلے بھی 2022 میں بھی آپ نے دیکھا کہ اسی طرح کی ایک صورتحال پیدا ہوئی تھی جب فلور کراسنگ کے معاملے پہ آئین کو ری رائٹ کیا گیا تھا, اور یہ کہا گیا تھا کہ کوئی بھی آدمی جو فلور کراسنگ کرے گا ممبر, تو وہ اس کی ووٹ کاؤنٹ ہی نہیں ہوگی. یعنی جا کے وہ ووٹ ڈالے, خلاف ورزی کرے آئین کی کسی شک کی, اور پھر وہ ڈسکوالیفائی ہو, تو ڈسکوالیفائی تو ہوگا, لیکن اس کی وہ ایکٹ ہے جس کی وجہ سے اس نے ڈسکوالیفائی ہونا ہے, وہ ایکٹ تصور ہی نہیں کیا جائے گا نل اینڈ وائڈ. تو وہ بھی ری رائٹنگ تھی. اور اب پھر جیسے باتیں ہوئیں کہ ایک پارٹی نے جس نے کچھ مانگا ہی نہیں تھا, پریئر ہی نہیں تھی, اس کی ڈیمانڈ میں ہی نہیں تھی آئینی, اور بلکہ وہ پارٹی ہی نہیں تھی اٹ سیلف, تو اس کے حق میں فیصلہ ہوا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آئین کی جو تشریح ہے, انٹرپریٹیشن آف لا ہے, وہ اگر کچھ باؤنڈریز کو کراس کرے تو اس کے بعد آئین بنانے والا ادارہ اس کو اگر کلیریفائی کرے, یعنی جو اس کی سورس ہے وہ خود کلیریفائی کرے, تو پھر میں اچھا راجہ صاحب میں اسی کا ضمنی سوال ہے, اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ پلی نہیں تھی, ری رائٹ کیا, پھر الیکشن کمیشن کیوں کہہ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل کریں گے؟ نہیں, الیکشن کمیشن اس آئینی آج کی تاریخ میں اس پابندی, اس قانون کی پابندی کے سپریم کورٹ کے فیصلے کو پر عمل ہونا ہے. دیکھیں ابھی تک حکومت نے بھی جس نے اپنی ریزرویشنز کا اظہار کیا, مختلف سیاسی جماعتوں نے اس فیصلے پہ ریزرویشن کا اظہار کیا, اس فیصلے کو ڈسکس کیا. اس فیصلے میں بہت سی چیزیں جو ان کی دانست میں آئین اور قانون جو تھا, ریٹن لا جو تھا, اس کی خلاف ورزی ہوئی یا اس کو ری رائٹ کیا گیا, لیکن کسی جگہ پہ ذمہ دار فورم نے یہ نہیں کہا کہ اس پہ عمل نہیں ہوگا. تو الیکشن کمیشن نے اسی روح کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک آئینی ادارہ ہونے کی روح سے کہ الیکشن کمیشن پابند ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کا, تو الیکشن کمیشن نے اس رائے کا اظہار کیا ہے, اس سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل کرنے کا جو اعلان کیا ہے یا اس کو اناؤنس کیا ہے. یہ پابندی حکومت کے اوپر نہیں ہے, تو
हुकूमत ने अभी तक खिलाफ वर्जी का नहीं कहा, लेकिन पार्लियामेंट पे तो ऐसी कोई पाबंदी मुल्क को नहीं है। डिस्टेबलाइज कर रही है उसको अदलिया, clarify। ज़मीर के फैसले नहीं करने आपने अगर ज़मीर फरोख्त कर दिया, ये वाले जुमले को चोटे हैं सर? देखें, ये जुमले, इन जुमलों को जिस तरीके से भी ले लिया जाए, जब सियासी शख्सियात गुफ्तगू करती हैं तो वो कोई फॉरेन जो डिग्नेटरी होता है फॉरेन ऑफिस का, उसमें और एक पॉलिटिकल लीडर की गुफ्तगू में फ़र्क होता है। वो मुखातिब होता है जिन लोगों से उस वक़्त जो उनके सामने होते हैं, वो उनके जो चले मैं आता हूँ आपके पास। ये जज्बात मरियम नवाज साहबा का कितना बड़ा रिस्क है, क्योंकि तौहीन उधर मैटर करती है जहाँ फैसले की इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर कोई रुकावट डाल रहा हो। यहाँ जजेस की ज़ात नहीं है, उनके अहकामात की इम्प्लीमेंटेशन पे मैं आता हूँ। दूसरे हिस्से में आपके पास कादिर मंजूर खिल साहब, आप उन रहनुमाओं में से हैं और पीपल्स पार्टी के उन रहनुमाओं में से हैं कि जो आउट ऑफ द ब्लू भी बात कर लेते हैं। खैर अब तो बाकायदा तौर पे कह दिया गया कि पार्टी का जो बयान है वो जो पार्टी की जो इतलात की जिनके पास जिम्मेदारी है वही देंगे। क्या आप समझते हैं कि नविश्ता दीवार लिखा जा चुका है? हालात इतने संगीन हैं, कोई एमरजेंसी या किसी बड़े आईनी बहरान की तरफ हम जा रहे हैं? देखिए, इंटरनेशनल जो अदारा है फिच, उन्होंने जो रिपोर्ट दी है उसकी तस्दीक खुद ख्वाजा आसिफ साहब ने कर दी है। बिल्कुल। और ये कहा कि 8-10 दिन जो ना बड़े अहम हैं जी। और कुछ भी हो सकता है, जो पीटीआई करेगी हम भी अपने घोड़े दौड़ाएंगे, जो भी सख्त अल्फाज उन्हें अदा किए। तो ये तो अब राजा साहब ने बड़े माशाल्लाह से गोल मोल जवाब दिए। ज़ाहिर बात है, सियासी वर्कर है, उन्हें किसी न किसी तरीके से तो जवाब देना है। ठीक है। लेकिन ये ख्वाजा साहब की तो बिल्कुल क्लियर उसने लकीर खींच ली है उसके हवाले से। ठीक है। और बाकी जहाँ तक अगर एज ए कानून के तालिब इल्म, आइन के आर्टिकल 190 के तहत सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला वो बाइंडिंग है तमाम अदारों पर, इंक्लूडिंग वफाकी और सूबाई हुकूमतें। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के ऊपर इख्तिलाफ कर सकते हैं, किया जा सकता है और हम भी करेंगे। और वहाँ में राजा साहब के साथों के जो सवाल गंदम जवाब छनने वाली बात, ठीक है, मिसाल के तौर पे एक जायदाद पे आप और राजा साहब की लड़ाई हो, ठीक है, और वो सालिस वो जायदाद मुझे देते जहाँ मैंने मांगा भी नहीं हो, जहाँ मैं तलबगार भी नहीं हूँ और मैंने कोशिश भी नहीं की है। ठीक है। तो इस हवाले से ज़रूर तनकीद सुप्रीम कोर्ट पे किया जा सकते हैं और करना भी चाहिए। और इस हवाले से लेकिन अब थोड़ा सा एक मामला थोड़ा सा और एक अजीब वो जो सस्पेंस नहीं होता है, आज और कल जो इलेक्शन कमीशन का जो इजलास हो रहा था, तो ख्याल ये किया जा रहा था कि इलेक्शन कमीशन हुकूमत के साथ जाएंगी और ये कहेंगे या तो तफसीली फ़ैसला आ जाए, क्योंकि जजेस छुट्टी पे चले गए, ये 2 महीने की बात की कहानी है। और वफाकी हुकूमत का जो ना वो रिव्यू का पिटीशन है वो भी फाइल हो चुका है, लेकिन इलेक्शन कमीशन का नहीं अमल करेंगे। तो ये जो सूरत हाल है, ये एक अजीब सस्पेंस नहीं कादिर भाई, मैं आपको इसकी पुरस्कारियत भी क्लियर कर देता हूं। मैं आपको इसकी पुरस्कारियत भी क्लियर कर देता हूं। दूसरी लाइन में उन्होंने ये कहा कि हमारी जो लॉ टीम है उसको ये हिदायत दे दी गई है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में अगर किसी जगह पर आपको इबाहम नजर आ रहा है तो उसको इनलाइटन करें ताकि हम सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश करें और उससे गाइडलाइन ली जा सके। यानी ये मुझे 15 दिन की जो एक बाइंड दी हुई है, एक बार दी हुई है सुप्रीम कोर्ट ने कि 15 दिन के अंदर सुप्रीम कोर्ट को ये फैसला इलेक्शन कमीशन को ये फैसला करना है। मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ सवालों के साथ सुप्रीम कोर्ट दोबारा जाया जाएगा इलेक्शन कमीशन की तरफ से, क्योंकि वो माजी का रिकॉर्ड भी क्लियर करे कि ना हमने कभी तशरीह गलत की, हमने इंट्रा पार्टी इलेक्शन के ऊपर सवाल उठाया जिसको सुप्रीम कोर्ट ने इंडोर्स किया, जिसकी बिना पर ये सारे काम हुए। अच्छा, ये इलेक्शन कमीशन का बिल्कुल मेरे अपनी एक तजर्बा है। इलेक्शन कमीशन का बड़ा एक निराला, बिल्कुल मैं आपसे मुत्तफिक हूँ। ये थोड़ा सा पख छोड़ दिया है, आम अल्फाज में कराची की ज़बान में पख कहते हैं उसको। बिल्कुल ये पख उन्होंने ज़रूर छोड़ दिया है, बल्कि पख हो गया मेरे खिलाफ इलेक्शन कमीशन ने। पख हो गया ना, ठीक है। तो ये पख जो उन्होंने छोड़ दिया है, तो ये पख में कुछ भी हो सकता है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने 8 फरवरी के इलेक्शन में जहां धांधली का एक पाकिस्तान के आलमी सतह पे वो मेरा हल्का NA 242 हाईलाइट हुआ, वहां इलेक्शन कमीशन ने मुझे नोटिस किया, नोटिस दिए। अब नोटिस के मैं इस्लामाबाद चक्रे लगा रहा हूं, तो मैं इलेक्शन कमीशन को ये बता रहा हूं कि जनाब ये आपका RO का रिपोर्ट है, आपका DRO का रिपोर्ट है, आपका सूबाई इलेक्शन कमीशन का रिपोर्ट है,
اور انہوں نے یہ کہا کہ کوئی بیلٹ باکس ٹوٹا ہی نہیں ہے یہ وغیرہ، شاید وہ رزلٹ کمپائل کرنے کے لیے یہ ساری چیزیں انہیں چھپا لی ہے. تو الیکشن کمیشن کہتے ہیں نہیں جی ہم نے ڈی جی لیگل کو لکھا ہے، وہ کیا جو. تو میں نے کہا جناب آپ کے اپنے ماتحت جو صوبائی ادارے ہیں انہوں نے جواب دیے کہ ایسا کوئی نقصان ہوا ہی نہیں، نہ کوئی بیلٹ پیپر ٹوٹا ہے پٹھا ہوا ہے، نہ کوئی بیلٹ باکس ٹوٹا ہے. تو اس کے بعد آپ، لیکن اس نے کہا کہ ہم لیگل ایکسپرٹ، دو چار پیشیاں مجھے لیگل کے چکر میں بھی انہوں نے یہ لگوایا ہے. تو یہ بات آپ کی درست ہے کہ شاید یہ لیگل جو پخ لگا لی ہے اسی میں یہ گمانا شروع کر دیں گے کہ بھئی ہم تو کرنا چاہ رہے ہیں. اب چونکہ لا ڈپارٹمنٹ ہے وہ کہتے ہیں یہ قانونی مسائل ہے لہٰذا ہم اس کے اوپر دوبارہ اجلاس کریں. ٹھیک ہے. فردوس شمیم نقوی صاحب، کہیں نہ مجھے پاکستان تحریک انصاف کی قسمت پر رشک ہوتا ہے، اور یہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو بھی آپ کی قسمت پر بڑا رشک ہے. عدلیہ آپ کو ریلیف دے رہی ہے اور حکومت آپ کی مشکلات بڑھانے کی کوشش کر رہی ہے، آپ کا جا کچھ نہیں رہا. آپ یہ بتائیں، حکومت نے باقاعدہ پارٹی پر پابندی کے حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ جیسے بھی چھوڑی، اور اس کے بعد آج ایک اجلاس بھی ہوا پیپلز پارٹی سے، اور اس اجلاس میں یہ فیصلہ کیا پہلے ود ان پارٹیز اس کو ڈسکس کر لیں، پھر کابینہ اور پارلیمنٹ والے اس میں جائیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ حکومت اپنے فیصلے پر ریورس ہوگی کہ نہیں یہ انتہائی قدم اٹھنا ہے؟ دیکھیں، میں بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت مشکور ہوں، بڑی خندہ پیشانی سے سنتا رہا. جو حضرات کورٹ روم میں موجود تھے، تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ ججوں نے باقاعدگی سے یہ سوال ہیئرنگ کے دوران اٹھایا کہ آپ لوگ آر یو سیئنگ دا ایلیفینٹ ان دا روم اور کانٹ یو سی دیٹ. انہوں نے باقاعدگی یہ کہا کہ جتنے لوگ لڑے اور جیتے وہ سارے جو تھے ان کا تعلق پی ٹی آئی سے تھا. ٹھیک. پھر ان کو دھکیلا گیا ایک طرف. تو حقیقت کیا ہے کہ جمہوریت نام کیا ہے؟ عوام کی مرضی کو ریفلیکشن دینا. اچھا، پی ٹی آئی کا ایک ابھی سے رہا ہے اور آج بھی گلا ہے کہ گو کہ انہی نے ریلیونٹ آرٹیکل کو ڈال کے کہا کہ ہم 187 کے ہم جو ہے کمپلیٹ جسٹس کے لیے یہ فیصلہ کر رہے ہیں. بٹ کمپلیٹ جسٹس فرام پوائنٹ آف پی ٹی آئی جو ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ نے یہ کہہ دیا کہ ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی نے ایک انکانسٹیٹیوشنل ایکٹ کیا ہے، تو اب ایب انیشیو یہ الیکشن غلط ہو گئے. اور جس طرف خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم اکتوبر میں تیار ہیں، ہم تو آج تیار ہیں. ٹھیک ہے. ہم تو آج ڈیمانڈ کر چکے، کر لو فریش الیکشن دوبارہ. دیکھیے، بارہا ایک فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو ہوا جس کے تحت آڈٹ ہوا. آڈٹ کے تحت بھی جو انڈیپینڈنٹ آڈٹ فرم تھی اس نے بھی ڈکلیئر کر دیا کہ ساری سیٹیں ہار گئے. خود کراچی کے اندر بھی مثالیں موجود ہیں کہ جماعت اسلامی کے امیر کو آپ نے ڈکلیئر کیا ایز ونر، انہیں نے ریفیوز کر دیا. He said, I have not won the election. ایسی اور ایک دو مثالیں ہیں پنجاب کے اندر بھی جدھر لوگوں نے انکار کر دیا کہ ہم نہیں. تو واضح طور پہ رہے کہ جتنی پابندیاں سختیاں جس سے گزری ہے پاکستان اور گزر رہی ہے آج بھی، پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی میں ڈینٹ نہیں ہوا، اضافہ ہوا ہے. نہیں، مگر فردوس بھائی ایک سوال ہے میرا نا، کیونکہ پروگرام کا نام ہی ریاست اور عوام ہے تو یہ عوامی سوال ہے. امریکہ بڑا تشویش میں مبتلا ہے پاکستان تحریک انصاف پر اس پابندی کے حوالے سے، اور پی ٹی آئی ماضی میں الزام بھی لگاتی رہی. اب حکومت کہتی ہے کہ امریکہ اور پی ٹی آئی کا کوئی ایک عدد فکس میچ تھا. تو یہ آپ کی لابی کا نتیجہ ہے؟ کہاں کھڑا کر رہے ہیں امریکہ کو؟ ایبسولوٹلی ناٹ کہا تھا آپ لوگوں نے. میں ایک چیز جانتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو سائفر کا الزام لگایا وہ امریکی حکومت کے ایک انڈر سیکرٹری پہ لگائے، وہ آج بھی ہم لگاتے ہیں. ٹھیک ہے. ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹے. ہم بنیادی طور پہ اپنی فورن پالیسی میں وی ہیو مووڈ آن. ہماری فورن پالیسی میں ہم نان الائنمنٹ کی طرف جا رہے ہیں. پی ٹی آئی ایز اے پارٹی ہم کسی بھی سپر پاور کے ساتھ اپنے آپ کو الائن نہیں دیکھنا چاہتے. ہم پاکستان فرسٹ کے اوپر چل رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. جو اس وقت جس فیصلے کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں وہ کانگریس کے اندر جو ریزولوشن پاس ہوا اس کا، اور جس میجورٹی سے ہوا. دیکھیں، یہ امریکہ میں اس وقت الیکشن کا زمانہ ہے، اور اس میں جو پاکستانی ڈائسپورا ہے وہ اپنا
कांग्रेस मैन सेनेटर्स इनको अप्रोच करती है और इस हद तक अपनी सर राय approach? का कि पूरी की पूरी उस कांग्रेस ही राय आपकी तरफ हो जाए, सिर्फ 7 मुखालिफ में वोट हो? जी मैंने कहा इस हद तक अप्रोच कि पूरी की पूरी कांग्रेस ही एक तरफ हो और सिर्फ 7 मुखालिफ में हो? आप ये देखिए इस हद तक है इमरान खान की पॉपुलैरिटी जहां आजादी है, ओके, इतनी पॉपुलैरिटी है इमरान खान की जहां लोगों के पास फंडामेंटल राइट्स हैं और ठीक है। आजादी है, ठीक और है। वो उसके असरात हैं। चल एक मुख्तसर इससे मैं कि- ब्रेक ले लेता हूँ ना। मैं राजा कमरुल इस्लाम साहब से ब्रेक में एक सवाल जाता हूँ जी, क्या नविश्ता दीवार पढ़ लिया है मुस्लिम लीग नून ने, या जाने की जल्दी है, या मुखालफिन की स्ट्रेटजी बहुत ज़्यादा तगड़ी है? क्या है ऐसा कि जिसकी बिना पर इस तरह की सख्त स्टेटमेंट्स आ रही हैं? और ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं अक्टूबर में इलेक्शन कलदम होने का इम्कान है, इस तरह कुछ हो भी सकता है। मुझे तो अक्टूबर में काजी फायद साहब जाते हुए नजर आते हैं। यहाँ हम सवाल होगा इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। राजा कमरुल इस्लाम साहब, अक्टूबर में काजी फायद साहब की रिटायरमेंट के अलावा कुछ और चीज़ें भी ऐसी हैं जो अहम होने जा रही हैं या हो सकती हैं, जिसकी बिना पर कहा जा रहा है कि 8 फरवरी का इलेक्शन चैलेंज हो सकता है, उसके ऊपर कोई फैसला आ सकता है? क्योंकि ये तो आप लोगों का दावा है कि एस्टेब्लिशमेंट और आप एक पेज पर हैं, फिर खतरा कहाँ है, किससे है? कहीं खतरा नहीं जी, ये स्पेकुलेशंस हैं। पहली बात तो ये है कि काजी फायज ईसा साहब ने इस अरसे में अगर कोई ऐसा काम किया होता, ये देखें 3 रुकनी बेंच की एक ट्रेडिशन चली आ रही थी जस्टिस साकिब निसार साहब से लेकर और बंदयाल साहब तक, और वो 3 रुकनी पूरी सुप्रीम कोर्ट एक तरफ बैठी होती थी, 3 जज फैसला कर देते थे। काजी फायज ईसा ने आके तो सबसे पहले उस चीज को स्ट्राइक किया। अगर काजी फायज ईसा साहब भी 3 रुकनी बेंच के साथ फैसले कर रहे होते तो फिर शायद अक्टूबर कोई थोड़ा सा मैटर ऑफ कंसर्न होता। ठीक है। काजी फायज ईसा ने तो अपना वो इख्तियार सबसे पहले तकसीम किया और 3 बेंच बनाने की जो पहले ट्रेडिशनली हमेशा चीफ जस्टिस के पास रही है, वो जो अथॉरिटी थी वो भी ट्रांसफर की 3 जजेस में। ठीक है। और फिर जो जिस फैसले पे अभी ये बात हो रही है और जिस फैसले को जोड़ा जा रहा है दीगर 3 चीजों के साथ, इत्तेफाक से कुछ चीजें इकट्ठी हो गई हैं, तो उसमें भी 13 जजेस ने, कहीं पाबंदी नहीं थी कि 3 रुकनी बेंच नहीं बन सकता, कहीं पाबंदी नहीं थी 5 रुकनी, 7 रुकनी या इवन 9 रुकनी बेंच भी बन चुका होता, तो फैसला आप अगर गिनती देखें या डिवाइड देखें तो आज मुख्तलिफ होता। तो इसलिए काजी फायज ईसा की जो रिटायरमेंट है वो कोई इतनी कंसिडरेबल नहीं है या कोई ऐसी काबिले जिक्र नहीं है, न काबिले तफक्कुर है। ठीक है। जिस पे किया जाए तो ये एडॉक जजेस वाली ऑप्शन क्यों अडॉप्ट की गई? एडॉक जजेस की ऑप्शन इसलिए अडॉप्ट की गई, और ये उसमें भी आप काजी फायज ईसा साहब को अगर देखें जैसे मुर्दे इल्जाम ठहराया जा रहा है, तो काजी फायज ईसा साहब तो जा रहे हैं अक्टूबर में, जो उनकी रिटायरमेंट है। ठीक है। तो उस सूरत में अगर तो वो आने के साथ या नेक्स्ट जज जो नेक्स्ट चीफ जस्टिस हैं जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, ठीक है, वो आने के बाद एडॉक जजेस का समरी मूव करते या एडॉक जजेस की सिफारिश करते, तो कहा जा सकता था कि वो अपनी टीम बनाना चाहते हैं, वो उन जजेस को उस बेंच में शामिल करना चाहते हैं। तो काजी फायज ईसा तो जा रहे हैं, और उन्होंने जब ये किया तो उसकी बुनियादी मकसद देखें, ये जितना ये जो रोज टेलीविजन का भी सबसे ज्यादा टाइम जो केसेस लेते हैं, ये सिर्फ टेलीविजन पे नहीं लेते, ये सिर्फ यहाँ पर शाम को चैनल्स पे नहीं लेते ये केसेस टाइम। ठीक है। ये सुप्रीम कोर्ट में भी वक्त लेते हैं, और सुप्रीम कोर्ट में वक्त किसकी कीमत पे लेते हैं? उस आम आदमी की कीमत पे कि जिसके केसेस डेकेड से लटके हुए हैं, दहाइयों से लटके हुए हैं, दादा का फैसला पोता भी नहीं सुन पाता। तो बुनियादी तौर पे तो 58,000 शायद रिपोर्टेड। तो ज्यादा मुनासिब ना होता लाहौर हाई कोर्ट से ले लेते, सिंध हाई कोर्ट से ले लेते, पेशावर हाई कोर्ट से ले, उन जजेस को ले रहे हैं जो पर्क्स एंजॉय कर रहे हैं, जो रिटायरमेंट के बाद अपनी पेंशन एंजॉय कर रहे हैं, उनको बुलाने का क्या मकसद? देखें, अगर तो ऐसा होता तो आइन में ये ना लिखा जाता ना। आइन में दोनों चीजें, या तो कोई पॉइंट आउट करे कि ये कानून के या आइन की खिलाफ वर्जी है, उसमें सारी ऑप्शंस लिखी हुई हैं। हाई कोर्ट के भी उन जजेस को कि जो सुप्रीम कोर्ट का जज बनने की अहलियत रखते हैं, और उससे पहले वो सुप्रीम कोर्ट के जो गुज़श्ता 3 सालों में रिटायर हुए हों जजेस, ठीक है, उनका जिक्र है। तो अगर कोई खिलाफ वर्जी हुई है तो बात करें। देखें, ये बल्कि कुछ जजेस ने जो इनएबिलिटी शो की अपनी,
وہ بھی بنیادی طور پہ اس لیے نہیں کی کہ وہ یہاں پہ آنا نہیں چاہتے تھے، یا وہ اس کی بنیادی وجہ وہ ٹرولنگ، وہ گالی گلوچ، وہ جو ایک الزامات کی سیاست ہے، یہ آنریبل ججز تھے جنہوں نے اپنے بڑے آنریبلی اپنا کیریئر کا اختتام کیا. یہ ہائی کورٹس کے بھی جج رہے، یہ سپریم کورٹ کے بھی جج رہے. ججز نہ دیکھیں نا سوشل میڈیا، اتنا نہ دیکھیں سوشل میڈیا، زیادہ مناسب ہوگا نا، میڈیا سے دور رہیں. نہیں یہ تو خیر آئیڈیلی تو ایسے ہی ہونا چاہیے، لیکن اب جو روایات بہت سے جن کا نام اب لینا مناسب نہیں ہے وہ ڈال گئے کہ جو زیادہ ان کی زور ہوتا تھا کہ ان کے ادا کیے ہوئے جو کمنٹس ہیں. اچھا بہرحال سر مجھے راجہ صاحب زیادہ پریشانی نا قاضی فائز صاحب سے متعلق نہیں، زیادہ پریشانی مجھے جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے متعلق ہو رہی ہے، جس سے متعلق مریم بی بی صاحب نے کہا آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا، ضمیر بکے ہوئے ہیں، یہ تمام چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں. میں قادر مندوخیل صاحب کی طرف آتا ہوں. قاضی صاحب حالات تو سنگین ہیں، جتنا مرضی آنکھیں بند کر لیں، راجہ قمر الاسلام صاحب کہتے رہیں کہ کوئی ایسی ٹینشن نہیں ہے، کوئی پرابلم ہی نہیں ہے، وہ آخری وقت تک ایسے ہی کہتے ہیں. یہ بھی ایک زبردست اسٹریٹجی ہوتی ہے. صدر مملکت کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں نا سر، یہ سنگینی کا بھی ان کو اندازہ ہے، ماحول کو پرسکون بنانے کے لیے وہ کچھ کر سکتے ہیں. تو صدر نے کچھ ایسا سوچا آج ملاقات ہوئی تو؟ دیکھیے بالکل آپ کی یہ بات درست ہے کہ صدر ایک وفاق کا ایک علامت ہے، اور جوائنٹ سیشن میں جو باتیں انہوں نے کی ہے معاشرے کو بہتر کرنے کی، اپوزیشن سے بات کرنے کی، یہ ساری باتیں تو آپ کے سامنے ہیں. آپ کسی کو زبردستی کان سے پکڑ کے جانماز پہ تو نہیں کھڑا کر سکتے. پشتو میں ایک محاورہ ہے کہ جانماز پہ تو کھڑا کر دو گے، نماز کون پڑھائے گا؟ تو ان کو نماز کون پڑھائے گا؟ تو اشارے شورے کر لیں گے، میں بات نہیں کروں، میں محاورتاً قادر بھائی اشارے وغیرہ کر لیں گے. آپ یہ تو پھر یہ تو پھر منافقت ہوئی ہے نا، پھر جھوٹ ہوا نا. میں نے تو یہی تو کہہ رہے ہیں کہ زبردستی نماز پہ تو کھڑا کر دے کہ نماز کون پڑھائے گا؟ نماز تو اگلے نے خود پڑھنا ہے. اب سوال یہ کہ میں دوبارہ آ رہا ہوں، مریم نواز صاحبہ کا سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے، رانا ثناءاللہ کا آپ کے سامنے، خواجہ آصف صاحب کا آپ کے سامنے. تو انہوں نے کہا کہ ہم ہر حد پار کریں گے، ٹھیک ہے، ہم ہر چیز کا مقابلہ کریں گے، ٹھیک ہے. اور مجھے تو یہ خطرہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس کا جو انتخاب ہوا وہ تیسرے نمبر پہ جج کو انہوں نے چیف جسٹس بنایا، ٹھیک ہے. تو مجھے تو وفاق سے یہ بھی خطرہ ہے کہ وہ سینئر جج کو ہی نہ بنا دے. آپ دیکھ رہے اعجاز الحسن صاحب جو کہ چیف جسٹس بننے والے تھے اکتوبر میں، وہ بیچارے تو چلے گئے، ٹھیک ہے، استعفیٰ دیے. ان کو کسی نے پوچھا ہی نہیں کہ بابا تم نے استعفیٰ کیوں دیے؟ پاکستان کا چیف جسٹس کوئی مذاق عہدہ تو نہیں ہے، سب سے بڑا عہدہ پاکستان میں ہے تو وہ چیف جسٹس سپریم کورٹ کا ہے. وہ ایک بندہ چھوڑ کے جا رہے بابا میں نے نہیں کرنی ہے. تو یہ اختیار بھی وفاقی حکومت کے پاس ہے، جس طرح یہ اپنے مسل کو وہ تازہ کر رہے. تو مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ شارٹ سا سوال کر لوں، ساری چیزیں، کیونکہ آپ کی گفتگو سے یہ اندازہ ہو رہا ہے مسلم لیگ نون یا موجودہ حکومت جس طریقے سے یہ ایمرجنسی والی باتیں کر رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کوئی شک نہیں سنگل لارجسٹ پارٹی ہو گئی، اس پر پابندی کی بات کر رہی ہے، ججز پر جس طریقے سے تنقید کا تاثر مل رہا ہے، تو کہیں نہ کہیں ہم کہہ سکتے ہیں کہ حکومت خود ہی استحکام نہیں چاہ رہی اس وقت. دیکھیں حکومت کا استحکام تو یہاں سے پتہ چل رہا ہے. آج سوشل میڈیا بتا رہے، آپ کا الیکٹرانک میڈیا تو نہیں بتا رہے جو بنو میں آج صورتحال ہے، ٹھیک ہے، اور کتنی بندوق کی شہادت ہوئی ہے، کتنے زخمی ہوئی ہے. کاش ان کے اوپر حکومت فوکس کرتے، کاش ان کی دادرسی کے لیے کوئی بات کرتے، کاش ان کی جو ایک جلوس تھا یا ایک احتجاج تھا امن کے لیے، اس پہ گولیاں برسانی کا کیا جواز ہے. تو یہ ساری چیزیں حکومت تو اپنی چکر میں لگے ہوئے ہیں کہ ہماری کسی طرح سے حکومت بچ جائے. تو ان کو کیا لینا دینا ہے الیکشن کمیشن سے، سپریم کورٹ سے، یا عوامی مسائل سے، یا مہنگائی سے؟ یہ ساری چیزیں تو کر کے اب وہ نئے نئے ایشو اٹھا رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں یہ پاکستان کی تاریخ میں، اور شاید آپ کا بھی جو تجربہ ہے یا راجہ صاحب کا، یہ پہلی میں حکومت دیکھ رہا ہوں جو ایک بین الاقوامی ادارے کی جو رپورٹ ہے، بھلے وہ جھوٹی رپورٹ ہو، اس کو کہتے نہیں جی بالکل وہ صحیح کہا. وہ سر کوڈ کر رہے ہیں کہ 18 مہینے بعد ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ آ سکتا ہے. پاکستان کا وزیر دفاع کوڈ کر رہا ہے اس کو. ہاں نہیں ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آئندہ 8-10 دن بڑے اہم ہیں. ہاں جی، وہ بھائی وہ تو آپ کو 1.5 سال کا ٹائم دے رہے ہیں، فچ جو تنظیم ہے یا ادارہ ہے، اگلا تو کہہ رہے ہیں 8-10 دن بڑے اہم ہیں. اس کا کیا مطلب؟
تو یہ خود ہی سسپینس پہ لا کے شاید ان کو سسپینس میں مزہ آ رہا ہوگا، یا شاید ان کو سسپینس میں کے اندر کوئی راستہ نکالنے کا کوئی ان کو نظر آ رہا ہوگا. تو یہ جب ملک کا وزیر دفاع اور یا جو رانا ثناء اللہ ان کا پنجاب کا صدر وہ اس طرح باتیں کرے تو اسے اندازہ تو ہو رہا ہے کہ حکومت جو ہے نا وہ سنجیدہ نہیں ہے عوامی، یا تو یہ بات ہے کہ عوامی مسائل سے توجہ اٹھانے کے لیے ساری باتیں کریں. پیٹرول کی بات نہیں کرے، کوئی روٹی کی بات نہیں کرے، کوئی مہنگائی کی بات نہیں کرے، کوئی بجلی کی بل کی بات نہیں کرے، گیس کی نہیں کرے، ہم دیکھو یہی باتیں کرے تو شاید حکومت یہ جی فردوس شمیم نقوی صاحب آپ رسپونڈ کریں گے ان تمام حالات میں جب آئینی بریک ڈاؤن کا بھی خطرہ تو ظاہری بات ہے پاکستان تحریک انصاف بھی ذمہ دار ہوگی نا، پلیز رسپونڈ کر دیں. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف تو کہیں سے بھی ذمہ دار نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کے تو وجود کو بھی ماننے سے انکار کر رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی تمام ٹاپ لیڈرشپ کو جو ہے وہ اندر بند کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی ٹاپ لیڈر کو ایکسیس نہیں دی ہوئی میڈیا کی. اب جو کچھ کر رہے ہیں وہ یہی کر رہے ہیں، جو بیانات دے رہے ہیں وہی کر رہے ہیں. اگر آج اسٹاک مارکیٹ کریش کر گیا ایمرجنسی کی خبروں کے اوپر تو اس میں پاکستان تحریک انصاف کو الزام دیا جائے گا یا ڈیفنس منسٹر کو، رانا ثناء اللہ کو اور مریم نواز کو دیں گے آپ؟ ٹھیک ہے. جہاں تک میرے راجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ بڑے اچھے کام کیے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اتنے اچھے کام کیے کہ جسٹس اعجاز الحسن صاحب جو کہ ایک بڑے نمبر جج مانے جاتے تھے، ان کے فیصلے جو آئے ہوئے ہیں وہ تاریخ ساز فیصلے ہیں. وہ شخص جو ہے اپنی عزت کو بچاتے ہوئے قاضی فائز کے عیسیٰ کے دور میں جو نیکسٹ چیف جسٹس ڈیزگنیٹ تھا، ہی ڈیسائیڈڈ ٹو لیو. کریڈٹ گوز ٹو قاضی فائز عیسیٰ. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ میری جوڈیشری کے اوپر میرے دور میں کوئی پریشر نہیں آیا. 3 دن کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ کے 7 ججز نے خط لکھ دیا. ان کو یہ بات نہیں گئی تھی کہ سرگودا کے جج نے لکھ دیا. ٹھیک ہے. وہ انہوں نے کتنی کوشش کی اعجاز الحسن کو روکنے کے لیے، if he is concerned about it، کہ اعجاز الحسن کے ایز اے جسٹس ریپوٹیشن میں کوئی ایشو نہیں ہے. آپ ایڈ ہاک ججز کو 3 سال کے لیے کیوں لگا رہے ہیں؟ پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب اوپنلی میڈیا پہ آ کے گئے کہ میرے نام کو کنسیڈر کیوں نہیں کیا گیا. اچھا آپ ایڈ ہاک ججز پر کیوں مخالفت کر رہے ہیں؟ جسٹس طارق مسعود، جسٹس مظہر عالم خیل صاحب پہ. میں آپ کو بتا رہا ہوں، پہلی چیز یہ ہے ہم ایڈ ہاک ججز کی اس لیے مخالفت کر رہے ہیں کہ یہ ایڈ ہاک ججز کے فیصلے دیکھ لیجئے آپ کہ وہ کس قسم کے فیصلے دیتے رہے ہیں اور کہاں کھڑے رہے ہیں اور وہ کیا چیز کی جا رہی ہے بیہائنڈ دا سین. دیکھیں میں اگر کوئی ایسا آدمی ہوگا جس نے انکانسٹیٹیوشنل رول کو سپورٹ کیا ہو وہ ایڈ ہاک جج نہیں بننا چاہیے. ٹھیک ہے. پرنسپل ہی نہیں بننا چاہیے. پرنسپل ہی نہیں بننا چاہیے. بہت فردوس شمیم نقوی صاحب، قادر خان مندوخیل صاحب، راجہ قمر الاسلام صاحب ہم سے بات کر رہے تھے. لیکن یہ بات طے ہے کہ آج کی تاریخ میں 19 جولائی بروز جمعہ کوئی آنکھیں بند کر لے تو علیحدہ بات ہے. باقاعدہ طور پر یہ واضح ہے کہ جوڈیشری اور حکومت اور جوڈیشری اور اسٹیبلشمنٹ آمنے سامنے نظر ضرور آ رہے ہیں. کمنٹ سیکشن میں ضرور آگے کیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.